بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین, یہ مادی فارسیل ہے, بہت ہی خوبصورت مادی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ نوک نلی اور وائٹ اس کی آئز ہیں. بہت ہی آؤٹ کلاس مادی ہے, دیکھ سکتے ہیں آپ. ہائی کوالٹی مادی, بالکل زیر دم ہے اور اچھی نسل کی ہے. اور اس کی جو نسل ہے ہیروں میں سے ہے, یہ وائٹ ہیرا مادی ہے. آپ اس کو چلتے پھرتے بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھیں. اور اس کی قیمت جو ہے 15,000 روپے فائنل ہے. انڈوں پہ بالکل تیار ہے, ابھی انڈے دینے والی ہے.